أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا ان الله مع المتقين. لذلك والمر اخو قال اسلام اسلام تعالى نسان لا كده نصراني لي يهودي لي نسان تعالى اسلام تعالى نسان محرم لا كده یہود نصاری اتنے سہ جنوری کے اور ان سہ انگلے لول اتنے سہ نہیں عربی لول اتنے سہ اور نتے کو یاؤ گیا اور نتے کو یاؤ گیا چھوا اسلام کا اللہ ہے نتے پورا گا محرم لا رہے پورے یہود نصرا انگلے لولیوری ہے نتے پورا گا جنوری لا رہے پورے اور تلاما تنمہ سنلا شیرے سورا گا تا یہود نصرا گا تم اٹھارا گا سنے مالاو سدلا شیر سورا گا تا شریعت کا تمر اللہ پورو رہے گا تمر بھی رہے ہو گوا یوم خلق السماوات والارض موقعوں نے بھی بٹھوئی کو پھرنے میں نیگا سا بھی اللہ شمیہ کا کہ گواہی لے پر ان کو سیما نے سوئے رہنے آما بھی اچھے نے منٹے سکنے جیتے لارے تمر رہنے آما تنک ما سن اللہ سوئی پورا گا تمر ہے قرآن سنا لے بھی شریعت دا اللہ کا تم دا مبو ہو یہ شریعت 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 دی مانے بے تنے ما سنلا برا ہو اللہ کا تم دی ناورا قرآن کا تیر کنار ان عدت شہور اند اللہ اثنا عشر شاہ اثنا عشر شاہ اللہ اتھنو باما آر سنلا شی رہے رہے تنے کل اسلام آلا ہوئی دیا ہوگا تنے ما سنلا شی رہے رو بیوئی کافے تھوڑی لگا ہوئے دین تنے با سکلا گا اسلام کا تمہ دا مبو دا کئی مردین یاشے نے سائنس کا دا وہ تو اچھا بھی اور تمہ دا لو یوں یہ رہت کافے دین تنے سکلا گا سائنس کا تمہ دا تنے سکلا گا تنے مردین یاشے نے تو اچھا بھی تمہ دا رہا بہو دین تنے سکلا گا اللہ کا تمہ بھی پرانا تمہ بھی رہا دا جاؤ مسلمان دیا اور یہ عقیدہ با تنے ما سکلا شیرے دور عقیدہ شیعہ اری عقیدہ مشیر کافے عقیدہ شیر ہے تو نے مسلا قرار لکھا رہے دی لکھا مو دی اٹوے چو یا لکھا رہا دعوہ وہ پر پر نیوچا جے یا لکھا رہے شریعت یا نمکہ یہ نیک کافر میں لکھا رہے مبی ہوں لکھا رہا پورا گا پیور لکھا رہا شیر تکھا رہا لکھا رہا شیر کو بوا اٹوے چو یا لکھا رہا شیر لکھوے چالو لکھا رہا شیر اے دکھا رہا شیر سائن کا حالا منیل تار اٹھاؤدھاری نے تیزیالو لکھا رہا شیر اور شاید یہ اٹھاؤ گانا لکھا یوں رہے رہے مومن مجھے وہ اٹھوئے چوں رہے لکھا یوں رہے رہے مومن مجھے دے بھلو لکھا ہمارے قرآن گا پیولو لکھا شریعت کا پیولو لکھا رہے عقیدہ شیمہ سمہ رہے مسلمان ایلو عقیدہ مشید و کافر اور سنے باشا ملا اور اگرہ یا رہے نکومی نتے کوا اسلام دارنا یا رہے نکومی نتے کوا اور نتے کوئے سورا اسلام مشید ہیپی نیو ایئر دی اسلام انجی مہو ارے ٹائم میں ہیپی نیو ایئر دی اسلام تازنا ہوئی ہے یہ جی مہو دو اہل کتاب کھوڑے چلیا بادا یہودی نصرانی لومیوں مہو تو توری ہے یہ جی مہو لگو ہیپی نیو ایئر دی اسلام نہ بسائے دو نصرانی مہو تو یہودی مہو تو توری نے لے بسائے ایک رہے مہو تو توری نے لے بسائے دادا ایک رہی ہے نتی ہوں بابا نتی پولے بھو گو اسلام نتی پولے بھو گو ایک رہے اور کھنیاروں چڑھو لوگا بھو توی پالو بھو یوں یوں یہ نو نیار دباؤ سکن آئی تھا ہے بھی یوں یہ آلو ساو یوں رو پولے تا اسلام بھانو بھتے تو ہے بھی یوں یہ آلائی نو لے ہے بھی جد والا تو تھا بھی سکن آئی وہاں تھا آلائی ہے بھی یوں یہ آلائی نتی پو گو تو ہے بھی پیور بھی چونو لو دیتن میں نفاو تسیری ہے بھی کھے جوا دے دوٹیا یا بوا تایا رہا بوا لا پا رہا باو رہا بارہ سائلے
نتنے پورا رہی ہے تیو وشی ہوئے رہی ہے بس آئے وہ لوٹیاں ہوئی ہے نتنے کا تایا وہ ہیپی تھی وہ لا پابو سرانا کوئی ہے چیتی ہے مونے میں چس کوئی آمالے میں سائے کوئی اخلاق میں سائے کوئی آمال بلوڑا رہے چیتی ہے وہ کوئی اچھے زارے کا کوئی حلا عمل بلا قوم رہے دا تو جدی نکا تایا ہے تو بھوا تایا کہ ہیپی نیو ایئر لو اورے تو یا آمال مگاو چیتی ہے مونے مگاو
آر وہ بولے چلو دا اللہ کو بلو چھے نے بلو صحیح ہے بچے کوئی نے اللہ کا چوئی باوا پی باوا سو شو باوا ارو چھے دلا تابو کو اللہ رو گا لو گونے گا لو کتا باوا اللہ رو گا تمام مہو بلو چھے رہے نا اللہ اتی رو چھے دلو سر دلے نا اللہ رو اتی رو بلو صحیح ہے بچے ملے چھے دے دے گا اللہ نسر اور چلو رو گا کاری ہوئے بھی ایدرو ہوئے بھی قدیری ممفاتی آبا مفائی ایدی آبا ملو یہ کارا برکت میں شروع دا کاتا ہی میں باقی میں یا کی میں صدا قدیری آبا اللہ اٹھین وارا مولا دا ملو یہ گا دوکا یوں میں تو اٹھین وارا اور اللہ نے کھینے کا ایسا سر رہے لو کی ہو رہے اور سمجھا کی ہو رہے کہ اللہ بھی رہے کھینے میں گا نینی میں گا کاموں میں کھینے کھینے فاتحہ وفر کاموں ہوا کام اور تو یہ ڈھابے پیورے بولی آتے فوری فاتیا بکفر اور کام ہوا فاتیا مفر مولا بو پر اوے لگا فاتیا مفر مولا بو ابرو مولا خدا سے ہے وا کام پاو میں لو کھیلو اللہ اللہ بھی مولا ہے بے مولا بو جی کام پاو میں پاو میں پاو میں سے یہ بابو جی نے کھیلو مولا بھی لے تو اللہ ما سے بھی مولا بو اللہ کا برکت دے اللہ کا برو دے اللہ کا سو سو اللہ سو سو تا اللہ چینی آبی دا اللہ انت زن نے آبدی بھی غا اللہ میرو بلو چھے بلے بلو سکتا صحیح ہے مامی صحیح کو غا اللہ بلو یہ مارے غا اللہ میرو آئی گئی سکتا اور لوہ براو سو دو بلوہ گناہ رہے کینو گناہ برا تیری ہے لوگی رہے نتیر ہے لوگی رہے میری لوگی رہے ہی رہی اب یہ گناہ لوگی جا رہا دی جہا رہے آ رہے دی بسمیرت تاؤنو ماتی تاؤنو سب بیڈک باپ اتوا معافی تو وہ دے دی دراؤں گا کب میرے کو تو آنے آئے پلو میں سو دو پلو میں میں یا اللہ اللہ بندہ سوا اللہ یا اللہ بندہ اللہ کی بیرا اللہ بندہ جب چلو دلو گونا لو دے جارے گا نہیں چلو اللہ تمہارا رہی دلو چلو مائی کے سو رہے جارے گا اللہ چلو چوئی رہے چلو دو اللہ چوئی میں اللہ ہوئی میں گونا لو دے جارے گا کبھی آؤ پاج روپے یہ پیل اور اللہ چلو رو سسا دا بارے سہے چلو یہ نرو دا رہے گا اللہ کو چھینا رہے اللہ کو بلو ٹوئی دے ٹوئی دے گا اللہ دے سنے دا جو چلو مستے کون آ رہی ماں کون آ رہی سنو دیمو ماں اتائی با کون ہے اسرا انہیں سنگ آ رہے جمع اگر انہیں سال ہے جمع سنو اسرا اتاغنا دا کون دو اتائی کون پر دو ہے تسو ساپی دی ماں یہ رہے کون دو اتائی ہوبا بارو ہوبا دیتا رہی مارو پیو بھی دا اس انشاء اللہ تعالی دین کا اسرا کے قول ہے اور نسل نسل کو لوگا جمعے ساتھ اور جمعہ دی اسلام تا دنا رہی تو تم یہ سال دیکھ دے تعالی رہ دیکھ دے عید ادے دا کھ دے دین دے انشاء اللہ تعالی نسل دے دی اے نا انشاء اللہ تعالی دین کا اسلام تا دنا رہی تو تایا دے شر سے کو تایا وہ تو دا بھائی کی رہے چلو بھی آمالی نے تایا انہوں کو آمالی نے تایا انہوں دعا اور اسلام تاغنا بچوں کا زمانہ جاہیت لو زمانہ جاہیت کو چلو رو بمان احمد اٹھے لو جو امان جو زمانہ جاہی جاہی سرا رو دنو رو تین ہے تین یا میں ہے تین یا مشید ہے اور زمانہ جاہیت سرا تین یا میں ہے رو تین یا میں رہے کو ما دوریا زارین دارے مفاولو احمد اٹھے سکنو نیتر ارے اما اوکے دو گا زمانہ جاہلیت ماں درے چھوڑ لے نہائشی ترو اولاو نے ترو پیز لو ترو یہ جینچیں گو ترو ڈلے ابھی آج میں ارے ابھی آج ہی رہ گا تکھو باتیں دیا جی لے سوئے تمہنے صلی اللہ علیہ وسلم مپوے میں عرب کا بابا شیر لومیو دے گا حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ تازی نیزت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام یہ تا اسماعیل علیہ السلام وہ اچاؤں بھی لی ارے کھنا ارے نیویو گاری پاؤں والا دا جب تمہاں گا مپوئیم بھی ارے یہ کالا ماں ابراہیم علیہ السلام وہ نبی تھی نے لکھا لے ابراہیم علیہ السلام یہ زناری کو لکھا لے ابراہیم علیہ السلام تم دیو سو ماں گئے رہے شریعت کو دو لکھا سنو یہ شریعت نہیں مانے تم نے پاس سنگلا سی ضرور ہو یہ شریعت حضرت ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام یہ چمارو دیکھے دی شریعت اچھی سنرا اللہ تم بینا ارے سنرا رہے ہوا تھا بینا اللہ کا بالو گھا رہے دورو ومنہا منہا اربعات الحرو سنرا رہے ہوا لیلہا لیلہا تھائی تو اللہ پھر لا سنرا رہو اللہ بھر دینا
سبائی سبلا روا لیلا و لاج ہوئی رہے ارے لیلا بھی چلو شیلا پھر پور پورے پونگومیا دے سوبرو کرانگا چینیا رہے سب دیا میں چینیا چھتا چلو یہ شریعت مارے تو یہ شریعت تی مارے ارے لیلا وہ لیلا کی ارے لیلا بیلا رہے چلو رو بھول چوبی رہے ہوں لا ہوں مرم لا تلا سبلا روا مرم تلا پیرو بچا گلا میں رجب لا پی ذوالقعدہ ہے ذوالحج نلا دے ذوالقعدہ ذوالحج محرم رجب منلا کے دوالے لیلا تو عربی لا سبلا رے ما ہونا پیو رے ذوالقعدہ ذوالحج رجب محرم دی لیلا دی چنگو شلا تھے دی لیلا دی چنگو شلا تھے کو ٹھو جا اٹھو جا دو یا رمضان کو خراب ہے دبی دی لیلا کو رمضان یا روزہ اتی بکیو را دی شریعت چلو رو شریعت کو یہ لے گا لیلا را دو لیلا را بلا دو لیلا دی شریعت بتائیں گے لیا لیلا را رے لیلا بیلا رے لے حبود محرم پیرو بالا رجب پیرو ذوالقعدہ پیرو اربی سنگلا لے جو رو لیا چوڑے ماہ جنوری فیبواری تے دے ہو کسوں دگو مارے گا ایتے دے ہو اربی لا سنلا گو شینی ہے میں الویا ما فرضے کی پائے تی اربی لا ابو بالا لے بنے یہ لے تیا ما فرضے کی پائے اکیائی وے تلا بیو نے تبیو نے رو ما دی لا اربی لا بالا لے اربی سنلا بیلو رے بیلا ری لے سنلا لب یار رکیو ما بشیو ابو محرم ذرا دلا متیو ما فتی محرم بنے یہ رتیو ما متی دلا تبیو نے رو گنے گا اسلام یہ لا بو یہ کو تین تین سو سو یا ما اسلام یہ تاو دیدی انگلے یہ نے گو تین تین سو سو اکومی رہا دیدی جنوری بنے یہ نے حالا تو یہ پھونے کا بنا پھونے اتی جا رہا جاو تو تو لگے بابلو جاؤں گا دا ما انگلے یہ دینے دوا دادا لا جا پی لے انگلے لا رہے سو آئی بو ما انگلے لا گا تین تین سو سو کبھی آنے لے انگلے لا دینے پھونے تی رہے یہ تی رہے تی رہا ہوتی جب وہ یوں کیا بے جی عربی والا لے رہے ہو چلو جو محرم اہوتی والا جب محرم بنے یہ لے میں مدینہ یہ میں مدینہ آشورا روہ تھی میں چتا تھا آشورا آشورا سارے پریشیاری ہے کوز ہو ہماری عمر آشورا چورا رہے سیئے چورا رہے اگو بنے یہ لے مدینہ تی محرم بھی بالا راوہ رہے دارو جی اور آلو نے با کچھوتی رہے آلو دارو جی کچھوتی رہے سو یہ آلو تاو چیرے بدو وہ گھوڑا مدائے تکا تیجاو ماں بدی ہوز ہوئے لو آلو والی والی تیئے گھر کے دا جاؤ اسلام یہ ہجری گو اسلام یہ کھوننے کو اسلام یہ نا گو بے ایرے یو ماں تیجے سو سو پیرا مشیری اٹوے اسلام تاغن آئے یو نہیں گا اسلام تاغن آئے ہرا نہیں آلے گا ایرے کھوننے وہ اتاو پتیو بے نے اسلام کھونے اٹائے اتاو کیوں تے رہے اتاو کیوں تے رہے بے روزہ رہے وہ رمضہ ماں روزہ ٹھارا حج کا دیا ماں حج کو لوگا داؤ گیو رہا مو لا دا پی اسلام کھالا پلی اسلام رہا سائنے نہیں آلا کچھاری آنے سائنہ پلی اسلام یہ نہیں آتا نہیں آ تھوڑی لگاؤں میں تازرہ چاؤنے مکتب چاؤنو مدرسہ چاؤنو سارے آلوہ اسلام یہ نیچے پوری اس کے لئے تھانا ہے ارے تھانا ریمان لا زاغو انگلے لانم پیوے عربی لانے پیوے عربی لانے پیوے کتی میں کورا عربی لانے کم محرم قومی محرم قومی سفر یاو بھی دو لا دینا کو صحیح مرزائے نہ ہوا لا زاغو صحیح مرزائے قومہ لو اللہ علیہ یہ لو یاو لا تو منی پسند یاو بھی لا زائیہ ما اے پھاؤنے لا تو منی جاو اے پیاوارے تو ای پیاوی تو توتی بھی بنے یاو بھی لے ہاں وہ نسے چو بھی نسے نگا نسے چو ہاں عربی وہ بنے یاو بھی لے رو رہے سرم تو دی یاو کو اللہ مچے چھے نو آ پس وہ میورے رینے یاو بھی لے یاو اور اسلام نے پتہ سے کھانا رہے بلی رو چو رو یہ ویرانے وہ لادا ایگ رہی یہ نے مبیوے عربی لادا دی اگر عربی اللہ جب وہ چلوروں ماتا ہوشی دارے چلوروں عربی اللہ نے بے یوم اللہ را بے بیرہ خانہ رو اللہ را انہی اللہ را بے دارے چلوروں را تر اللہ را لازہ مطیبے اسلام اللہ را لازہ بے
الحمد للہ چلو رو ساتے نے چوک چلو رو یہ لادا عربی لا رہا چلو رو لادا عربی لا رہا عربی لے پی عربی لا تھا پی چلو رو ڈبنتا بڑو تالے سرو نپو تو چلے نار نے کی روای تو چلے چھوڑ سارا پایا بھیا نے آما لو تو پھول لو کے تتا گا تو چلے نار نے کی روای من لادا لادا یا تو چلے چھوڑ سارا لادا چلو یا ہوئے ایسا کو لے تو چھوڑا دا لا لا ابو یا سو یار لو دو لے جو شی دے نو جو لو کو والے اسلام نے لا ری یت دی ہو ممی صاحب مان لے یا پاؤنا دا ٹون ٹون پلی مان لے عربی لا لے لا دا مبی ٹون ٹون مست ٹون والے عربی لا لے لا دا مبی اب چلو بیو را پین تے نا عربی لا دے پین تے تو عربی لا دے تو شو دے ہو بس ممی یا ممی یا تو تو مجھے صلی اللہ علیہ وسلم مفوئے میں ارے کھے کارا رہو گا تو رو یہ عدیدہ شیب آئی گا ستا ہی چھے آرے ہو بندے نے لگا جا رہے دو سو ایڈا ہوئے نے لگا جا رہے دو میں ہو تو ایتا جہاں تو اچھا رہے عریبت قبیل آنے عریبت قبیل اچھا جہاں ہو میں میون عریبت میں اچھا جہاں آرے سے تو رو ستا ہی نہیں آرہا دو پیوڑ سر یہ شریعت یہ لورے گا تو رو یہ سیوائے ری گا سیوائے گا چٹا ہے ارے یو گا دیکھنے جی پوسہ لائے نے یہود نصرا دیکھنے یہود نصرا نہیں نہیں لے لا جی تو رو یہ ری گا سیوائے بارے نے چٹا ہے چٹا ہے نہیں یو گا اور امریکہ رو بارو ارے لائے نے لے سیوا شاہ آرے چٹا ہے آرے چھا بہارا کومبا کومبا تکومبا ڈکو تب میں بھی اترو چھا تو عدیقہ تو رو یہ سیوائے تو ہوتی رہنا چیز ہے جب ہو کے دے گا آئے تو سکتا ہی کے پونے ہو سیوائی پونے نے سیو ندا تائی نہ دے لے گونا بھی ہوئے لیلا ہو یوئے لیزا دو نینے سی یلے سنڈا کی ہو یلے سنڈا ہی تائی نہ رجب رجب لا یو لے گونا بھی ہوئے لیلا رما رجب لا لے پا سی یہ بابلو یہ لے لیلا ہا رجب لا لیزا میں لا لیلا کو یوتیا میں لا نہ جو لیلا کو یوتی دو لینے سی بتایا محرم لو اسی الو لے دا لے دا رہے اپنے لے سمٹائی جاؤ تھوڑی لگو میں دیلا لے دا ما عبادت لو بے سوئے پو سوا بیا گناہ لو بے سوئے تچالا دے پو بیرو اپنی جی ارے لو کو کی دے گا لے دا دھر میں زمان آئی جائے لیت ما گا تکا لے جائے کلو کلو لو تو رو کلو کلو لو دا تچا کئی دا کھنا تھا اگو کلو کلو لو دوارا جی فلو جی لیا گو بے سوئے شٹا ایتا ہے نے خبر تو رو شکو شوال لاو اچھا رمضان بھی بالا لا رہے شوال شوال مسیسا شٹا ایتا ہے شوال بھی بالا لا رہے زلقائدہ زلقائدہ جی پورا لیلا رہے مات بالا رہا ہوں لیلا رہے مات تلا اباو تو زلقائدہ جی پورا لیلا میں لیلا رہے مات پابی جوے اری لا رہا ہوں بلو آگے سے یا جب شوال مسیتا ایتا ایتا ہے نے سکا ببیلے ہوں محرم یو بھی دے محرم یو سب بھی دے چین محرم جی نہ سفر محرم کو بالو لے سفر لو لے سفر کو بالو لے محرم لو لے تو وہ شی لا دو لو لو شیرا
تخانے کے شک چاہیے گا شیلا چاہو شیلا چاہو نم نلا رہے جائے نم نلا رہے بھی تنے کو کہتا ہے چلو چیز ہے سی چھے نے یا نلا رہے پیو مشیو نم تھے لو دے نم تھے تلا نلا تھے دوں گا سب نم تھے لو رہے اللہ چیز ہے نم نلا لو رہے اور چیز آ رہے دے دینے تی دینے تی سنلا سنے بہو پورے دینے کا سنے رہا سنے ہلو لے نم تھے نلا تھے دو بھی رو نم نلا پاؤں بھی بات سنے اے رو رہے لو پا میا لا رو مارے جی بہو دارے کو شو بھے بہو بیا محرم میں بیا سفر میں بیا روزہ میں بیا حج لانے بیا بالا لے اپا اترو تو شو بھے نا تو وہ سلیلہ رو رہے جی درو سلیلہ کرنے کی ایسا کو شو بھے بھی رو دارے یہ دے اپا ہمارو اپا یا تو دا لائیے نا ترو رہے سٹا ہی داو ترو بھلے سلیلہ ہی لے اہونا لیلہ ہوئے شاو ارو بھلے ترو تائی چھنے سلیلہ ہی لے اہونا لیلہ ہوئے لیزہ پیا اور لے سے لیتا ہی نے لے لے لیتا بیا رو محرم نہ ہوئے نہ اسے بتایا اور محرم سو بھی نہ بیتا بھی اسے بتایا محرم نہ محرم ہے بھی محرم کو اسے لے رہے ہیں وہ لیلہ محرم کو وہ سفر سفر اسے دے رہے گئے نہ سفر اور اب تو اسے لیتا ہی نے محرم نہ چھے دے رہے نہ میں باتا دا رہے اب وہ لیلہ بھی محرم کو وہ سفر لا دلو بولا رہے وہ نے لیلہ کیا رہے اسے بتایا ارے ہمارا یہ ایت کا نوی لوگ ارے لوگ یہ تینا رہے سنو مانے گا وہ مانے لوگ اکو تشور عبادت دے گا اللہ کا اچھے انکالا نے تم بیر لا تم بیر دی عبادت کو دیلا ماں بے پائے اولا نو بیا او مروضا بیلا را رمضان لا رمضان لے رمضان اتی جا ماں رمضان روضا کیا کبھی رمضان کو شوئے بیر ہو ربی الاول کو رمضان لو بھی روزہ تھا پایوا تو تو لو عبادت تو ٹھیک ہے اچھا ایک کالا ہے لو آ رہے عبادت تھی بابا ٹھیک ہے دارے رمضان روزہ بابا ٹھیک ہے دارے حج کو ٹھیک ہے دارے حج کا لے یہ تم بڑھا رہے لا تم بڑھا رہے تو تو تم بڑھا رہے لا حج کے دل کو ٹھیک بالا ہم نے تو عبادت تو رو میا جا گا اچھے ہی رہ سکتے نماز نہیں رہے پھائی آبی میں نماز گئے تنے وہ تو چھے رہے دو پھا پھچے رہے چھے رہے پھر ہو گیا تھوڑی لگو میں روزہ اللہ اللہ تم بیرہ تھوڑی لگو میں زکاة نتم بیرہ تنے لے زکاة بیرہ اور تنے کو تو سلیرہ دوں گا شو دوں گا زکاة کیا تاؤں گا بھی بارا ہوں گا تھوڑی لگو میں تچھو عبادت تیشی رہے لا لے چھے رہے سائنا ہمیں ادبی لیے عزت ہو رہا یوچا دیا مہمہ اطلاق پیل آئیے عزت ہے ہوا بہو یوچا تیروائے مہمہ عزت ہے عزت ہو رہا سوزائے نا سوزائے اور یوچا تیروائے مہمہ دی لیل آنے شہی عزت ایرہ ماں لیا ابھی مجھوئے آؤں اللہ مدیئے آؤں کون سالو نکھے میلو لائے نا کون مسائے آؤں زمیمہ سیمتے آؤں گاؤں لاؤں مدی آؤں اوہ شاہ تورو پیوں گے اوہ لالا پاپا بھوئے آؤں منہ یا دیدی جاؤں جا تیروائے ای موسوما لیلہ سے علو لیا موسوما لو لیا اللہ مدیر جب یہ لیلہ مدیر یوں شوٹ ہوئی دھوڑے یہ لیلہ مدیر یوں سائکیا دھانے یہ لیلہ مدیر یوں دی موسوما اللہ بھی بھی اتیر بھانے اللہ امت دا اپا چی بار گناہی کبیر آئے میں کھلی کیاوں کا ادت تھے یا مفرد قرآنہ کھائے گئے نا بڑے اور لیلہ شہیے کو یوچاتیہ کو تتر پاؤں میں بھی لیلہ شہیے یوچات میں اگور انہیں نہ مکانا ہے نلا نہیں رہے پیرو شہیہ بارے وہ دھوکھا جاؤ پائے تو یہ دھوکھا جاؤ سائے تو یہ دھوکھا جاؤ سیوائے دھوکھا جاؤ کاؤں دیں باؤں میں اٹھا پیرو اپنی وہ اٹھوئے دے اپنی اٹھوئے دے تاہم اللہ ببیر میں پورا موقع اللہ بھی نہیں کرے سنو راچنو رو اسلام لوگ کا معاشی رہے میں کھلی رہے ماں نہیں رہے ہمارا کو ارے عدت کا رہے مانے سہے لا رہی یہ دی رہے مانے جو ہے عربی لا عربی یہ دا جو ارے لو رہے اپیان لو رہے بھوکے گا لو لو لا رہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کھت ہو جاؤ تو انہیں صلی اللہ علیہ وسلم کھت ہو جاؤ تو انہیں صلی اللہ علیہ وسلم کھت مانے عبادت تو رومیان لیا تھا اچھے کالا نے پتر رمضان روزہ اچھے کالا نے سہے حج اچھے کالا نے سہے ایسی ہو چھئی کالا رہی ہے عبادت تیشی رو مانے
یتی مال لارے مارے رمضان رمضان بچا میں پچھاوا پچا پچھاوا رمضان میں بیٹھا تھا ارے لو سب پھوئے نے یہ نے ہجری شکو نے تو یاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ دکھے وہ مکہ وہ آج لوگ اسے لوگ چوٹی چینیا اور بابا مسائی ہے حضرت ابو بکر مکہ اولو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے وہ تمام نو لوٹا اج کالا مان ہر کی ذوالحجہ والو حج کا بیڑا والو ذوالحجہ والو شرا حضرت ابو بکر حج نو کو یوم توارے ہجری شکو تے ما حج نو کو یوم توارے ارے کھے ارے نی دوں گا تو رے تب بدھارے ذوالحج کا ذوالقعدہ کے اما چارا ذوالحج ارے ذوالحج کو بارو تمر ہرا لے ذوال قعدہ ہونی تمر اور تو یہ نام ہے یا حضرت ابو بکر یو دوارا ذوال قعدہ جب اللہ نے لیپا مو یا پھر رہا ذوالحج شیرام کو ذرا تو رو کافی نے تم پر ہرا لے ذوال قعدہ حج لوگوں میں تب تک نہیں سینا اللہ بتا تو رو ذوال قعدہ لوگ بھی ہو رہا اللہ کا سن او بابا دیلا دی بالا دی رہے ذوالحج لا پھر دے رہے اور ہجری شکو نما حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حج و دوارے ترن نے میں یا ذوالقعدہ گا اللہ کا سن او بابا ذوالحج اور امر والا بابا والا ترن نے ذوالقعدہ گا لے جو بابا کیو جو اللہ کا سن او بابا چار ذوالحج سب ترو ذوالحج کو ذوالقعدہ ارے نے کی تمر لا ہی لے لو ذوالحج کو ذوالحج بخوارے ذوالحج کو ذوالحج تو کیا متے زندگی والی حج تجائی لو کے ارے تجائی تو ارے ذوالحج تجائی ہجری کو گونے ماں تو ارے ارے حج کو حج جتر ویدارو ویدارو باولو کھولے دی حج ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت نے خوایا خوایا میں زغاری کیوں نو سو نو سر ہے زغاری کیوں ارے حج بھی نو دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں بکیلو سر ڈل آری حج کو حج جتر ویدارو ارے حج جتر ویدارو تمام کوگو نے ذل دی ہجری کوگو نے ماں دوار اللہ ایسی ماں گئی رہے تور کافی نے تھا مالے ذل حجلا ذل حجلا اللہ تھا مالے ذل حجلا وہ اللہ نے یہ لکھتے ہو میں نے تمام وہ حج دوار اندے ماں کافی نے تھا مالے لے لاری نے دی بھابی والے تے ہوا حج لا با حج لا بھی تور کو رہے اری لاو بھالو تمالے ذل حجلو تمالے اللہ تھا نوبا والے دیلا دی بالا لے ذل حجلو تمہارا دی ذوالحج کافر تمہارے ذوالحج کو اللہ کا تمہارے ذوالحج کو تائی دائی سینا اری لاوہ حج کو لو دے حج لو دو مینا شیئرے ذوالحج لا شیئرے مینا وانیا کوئی ارے عرفہ دعا میرا والا خطبہ بھی ہے عرفہ والا خطبہ بھی ارے عرفہ یا خطبہ ما تشو سوما یہ ہے میرا یا خطبہ ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو تموشی نے زگارے ما چاہیے نے زگار کو بامیشی نے قدست دارا قدست دار دیدی رہی ہے نکا میری لویا لو رہا رہے وہ بہرم کو سفر سفر کو بہرم تخالے کرنے کو سدلا رہے سلیلا انو شو تھوے او لو تھائی رہے اگو دیگنے دی چھینگا سا بھی رو نیرے یہ کے لا بھی رہی ہو یوم خلق السماوات والارض اللہ سا پھانے رہے یہ بتاؤں وہ بہنے ہو محرم سفر دی سفر کے دوارا لاری یہ دی لوے اور دیکھے دیکھا والے تو
میری ہے نقصانیت کو شیر ہے تیمی رو پر حمزہ اللہ نوی آنی چاہ رہے کہ دعوت مارو بینے رمزہ کو رمزہ مطب میں پہنے سو یا نیت نیر آنی مولے شیر آرہا رمزہ ہو سوئے بے نو یا بلا یہ نو گا نوکھے بے میں نی شریعت ماں نو رو بیا نی شریعت ماں نو رو بیا رو مولا دیر کتی زمان آئی جائیے تو اب موکر مولو کی جائے اللہ قرآن اللہ حدیث اللہ نے گو تھو پیدارے اللہ کے بھی دعا تو دیم سے کی با بدو مارے ملو ہو لو مارے مو ہو لو کھے یہ لے مسلمان روحی گا نپر کی دیما مو ایلو کینے پیونے لوگو جو میں بیو پر حمد اللہ روی آدھی پھوکوئی مارا جا خبیہ دے ہاں حمد اللہ بیچی روزہ تھا رأسے میں بیو را حمد اللہ مارو نے مشورہ لو بیو شوئی رائے یا اللہ شوئی رو بھی امت نہ کھا بھی امت بزن بھائی بھائی ہوں اری شوئی رہے لونے گو بھارو بھارے ہتائی چھا لوگ بھائی کیوں بھائی شو چھا سر آئی رو مکھے جو مورے تے دو دو پو یہ کھے دو نے رہے گا لیزا گے رہے لیلا دیکھے مالے لیزا چلو شریعت مالے ری لیلا اشورے ہو رو ہوکے کا لیزا بھائی دیکھے لے لیزا ہوکے کا لیزا رہا بے بہنگا رہے لیزا رہے شدہ ہندہ ہندہ دیلا یا اسے بتائی رو دو دو لے دی شریعت ما اللہ کا تقود ما کوئی بھی رہی لے دو رو ہو یہ شریعت ما دی لیلا ما شدہ ہے کہ بتائی رہی رہے چنورو یہ شریعت ما دی لیلا ما لے شدہ ہے لپائی جہاں کو رہے شدہ ہے کہ وہ لے اللہ اسے بتا مہو چھے کوئی بھی رہو نمبر تی مکہ مانی رہے کہ وہ صبر لوگ ہیں مکہ کا نبی رو مدینہ کو ہجرت لوگ ہیں مدینہ کو یو بیلو لے فوقتہ لے لبو جوبی سے بٹائی کھائیں بلو بٹائی رہے اوہ بٹائی رہے کوئی یہ تو بٹائی رہے کوئی یہ تو بچھا رہے سارا بچھا رہے اے مدینہ یو نا تحصیب کھوئی بیو رہے اگر بارے تورو لاتا یہ کیا فوق ہے تورو لاتا ہے تورو لاری مدینہ ہو تہی میں لو چھا میں لو فوق ہے ارے چھے مکہ کہہ دو میں لو لپائی بنی رہے مکی زندگی کہہ دو صبر ملو لے تو رو بتا لاتا ہے نو بیا چا نمتے کنگی لے نمتے باپن جو لے دیت کافر مشرک تے وہ کم بتا لے لے اوہ اچھا ہوئے پی لے چا دو لے لا جاؤ مٹائے گورا جو لے لا میں اسے مٹائے منو لگا چا دوڑیا سے تنیا سے روک شمیتا کھوڑے نوہ چینیا رہے وقت المشرکین حیث وجدتو مو یہ مشرک کے کافر وہ یار دے والا تھا دی لیلا والے میں لو اہاں دا مشیر ہوں لیلا والے سٹھا ہی لیا تجھا دی آیت والا اللہ میں یہ ذالک الدین القیم فلا تغربو فیہن انفتکم وقاتل المشرکین کافتا کما یقاتلونکم کافا دی کافر مشرک کے اتے لوگو یہ لوگا اتی چا تیتی واوا ترو بتا تائی کھائی کھیل لو اتے لو لے ترو کھیل لو لے تیتی واوا پہ تائی شریعت بولے جہاد شریعت عبادت پولو کھائی چرورو شریعت مال عبادت پولو کھائی دی لا حکو بالا محرم اللہ محرم اللہ پاس لیزا و لیلا رما پارے پاری جو دینا با عبادت دو میرے سوئے تشا سکلا مال ہے اللہ عبادت دو رہے سوابی دینا ریما گنا شوئے تشا دا ریما لے شوئے گا سوابی میں دینا بیو ریما با گنا ریما شوئے تشا دا با گنا شوئے گا دینا دا چرور لیزا میں لا رما پارے نسان سے دے اور نسان با لورے لورے گا بالو چارے درو دی آیت کو چلو اچھے کھا گی پیو رہے دبو گا نمبر تے نمتے کوئی لو رہے گا تکو گو بڑا اہاو رہے ہو ڈسکاؤ رہے جاؤ لائی دارو ٹھو لائی دارو شے لائی دارو سائی اچھے اتے سائیوہ اتے کسی اتے چھنے تے متے چھنے تے سیگا رو اتے کسی اتے چھنے تے متے چھنے سیگا رو اتے ہاں نکو گا نہیں چاہ رہا کسی آرو ڈسکاؤ اور لوری رہے ڈسکاؤ رہے تو آ رہے لوری ہے سر امی کورے کورے لورے لورے کوئی سیوائے کوئی او پیان تو تک ارے لے بھاجے بلو بلو لورے کبانا وانے لائے
တို့တော့လူတွေမတုံးတက်တာပြန်ပြီးတော့မတုံးတက်တာပြန်ပြီးတော့မစစ်သေးတာလူရဲ့ချင်းတည်းတည်းကိုရဘွားဘာလို့အသက်40ရောက်ပြီအသက်50ရောက်ပြီဒီနေ့ကငါဘယ်နေ့ဖြစ်ပြီဘယ်နေ့ထဲဝင်ပြီဒီဘက်နေ့ငါအခုဒီဘက်ပြီးသွားတဲ့နေ့မှာဘယ်လောက်မိုက်တယ်ဘယ်လောက်ဆိုးတယ်ဘယ်လောက်လိမ့်မလဲအဲ့ဒါမရှိဘူးသမားတွေကြီးရမရှိဘူးဘာတွေကြီးအကျွေးရှိနေသမားတွေအကျွေးမရှိဘူးရှိတဲ့လူရှိလဲမာရှာလာဆာဂျာဘာဘာရှိပါလိမ့်မယ်ရှိကောင်းရှိလိမ့်အားလုံးလည်းမဆိုးတော့ဒါပေမဲ့များသောအားဖြင့်ကိုယ့်ရဲ့စီးပွားရေးဆင်းရဲပြန်တုံးတက်တယ်လို့ကိုယ့်ရဲ့နမားကိုမတုံးတက်တုံးတက်အကျွေးဘယ်လောက်ရလဲခင်ဗျာပတ်စားတာပတ်တယ်ရှင်လားဒါပေမဲ့ခင်ဗျာအလောက်ပေးရမယ်အကျွေးခင်ဗျာတွတ်ငါအလောက်နမားတည်းကြီးအကျွေးစားဘယ်လိုပါဦးလဲယားအလားမားဖလို့ရိုးတာဘယ်လိုအကျွေးကြလဲခင်ဗျာဆက်မရှိဆိုအလ္လာဟ်ပေးရမယ့်အကျွေးတွေကြတော့မရှိဘူးကိုရမယ့်အကျွေးကိုပဲရှိတယ်ဒါရောက်တာအစ္စလာမ်မပီတာရဘူးအစ္စလာမ်နစ်ကူရာနစ်တကူရာမပီရဘူးအစ္စလာမ်တာဝါဝေပြောတာနစ်တကူတဲ့အချိန်မှာရှင်းဝါးဘတ်ကျဲရဲ့ဥစ္စာကိုတုံးတက်လို့ရှစ်စင်းလို့ကိုယ်ဇင်းတီကိုလည်းရှစ်စင်းပြီးတော့နစ်တမှာဘဝအတိတ်တခုထူတော်ကိုကြိုးစားပါကျွန်တော်ဘာလို့လဲမဟာရမလားဘာလို့ကူမဟာရမလားကိုလိုမနစေကြောဝတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပေါ်မှာနံပါတ်1တာဝန်ရှိတယ်လေးလားလေးလားလေးလားပဲလားကျွန်တော်တို့နံပါတ်1အစ္စလာမ်တာဝန်ဝင်နေတာတနည်းမှာသဒ္ဒလာရှိတယ်ဆိုတဲ့အပိဓာထားတနည်းမှာသဒ္ဒလာဆိုတဲ့ဒီအရာဒီအလ္လာဟ်တပ်ပတ်သေးတာဆိုင်းကတပ်ပတ်သေးတာပေါ့နံပါတ်3ဒီအရဘီဟီဂျရီခုနှစ်ကိုရရမှာပရဒိစ်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တံပရီဟိစာဘူးဒီနှစ်တည်းလားတွေတွက်တာနေနဲ့တော့ချက်ပြီးတွက်တာရှိလို့လာတယ်တွက်တာရှိလာတယ်လည်းတွက်နေတဲ့တွက်နှစ်ခုလုံးပိုင်တဲ့အစ္စလာမ်တာနာကလာရဲ့ဟိစာဘူးဘောင်းကလာလာချက်ပြီးတော့တည်ရလောက်ကွယ်ပြီးလို့လာပြေးပြီးဆိုရင်ဆံကလာကွယ်ပြီးဆိုရင်လာဖို့ဆိုတော့အဲ့ဒီလိုလာရဲ့အဝေထွက်ကိုကြည့်ပြီးတော့လာတယ်ကိုတတ်မှတ်တယ်ဆိုအစ္စလာမ်ရဲ့အဘာဒတ်အားလုံးကလာတဲ့ဆိုင်နဲ့နေတဲ့ဒါကြောင့်အစ္စလာမ်သာသနာဝင်တွေကကမရီဟိဆာဘ်လို့ခေါ်တဲ့လာအဝူထွက်ရဲ့လာရီရက်ကြီးထိုးရတော့မယ့်အစ္စလာမ်ရဲ့ဒီဒီခုတစ်တွေကိုရရမှာတိရမှာပတ်ရမှာဖာရဇီကီဖာရာတိရဖာရဇီကီဖာရာဖာရဇီကီဖာရာဆက်ရှင်ရအောင်ဖာရဇီကီဖာရာဘာလဲဖာရဇီကီဖာရာဖာရဇီကီဖာရာတချို့မှတ်ထားတယ်ဆိုအားလုံးတာဖို့ကြည်ပါသောဒီဥဒ္ဓဘုတ္တောကရှင်းပြနေတာမှတ်ထားတယ်ချက်ထားတယ်တချို့ပရိဒီဘာခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့မြေလောကမြည်ဘူးလေအင်္ဂလိပ်သားရေးတယ်အာဒီလာပါရေးဥပမာ2010ဇန်နဝါရီလအမရှိရဲ့ရေးသလိုဒီကြီးဒီခုနှစ်ပါရေးတယ်ဥဒ္ဓ1438တောင်ရောက်သွား37ဖြောင်းဝင်သွားပြီဒီကြီးဒီခုနှစ်အဲ့1438မဟာရမလာဘယ်လေဘယ်လိုပါအင်္ဂလိပ်ကိုဟီဂျီရီကိုခရစ်တတွေကိုဟီဂျီရီတွေကိုပုံလို့ဆိုရည်အခုမရေးနိုင်တော့ဘာမှမလုပ်ကိုကိုယ်တိုင်မသိတာဘာလာလဲဘယ်တော့ခုနေလဲဘယ်လေရဲ့ကိုကိုယ်တိုင်မသိဘာလို့လာလာရတော့အင်္ဂလိပ်ကလည်းရတော့အာရဗီလာစိတ်ဝင်သွားဆိုတော့ဖြစ်တဲ့နာကဒီအာရဗီလာတွေရဲ့ဒီအစ္စလာမ်ဘာသာဝင်တိုင်းကြက်ရမယ်မှားမယ်အားလုံးမကြက်တချို့မှတ်ထားရင်တာဝန်ကြီးနေနဘလေအစ္စလာမ်ရဲ့ခါကအစ္စလာမ်ရဲ့တတ်ဆိုင်တဲ့နေရာတွေမှာလာတော့အပေးယူကိုအင်္ဂလိပ်လာလဲပေးယူမဲ့အစအာရဗီလာနဲ့ကြောင်းတယ်ဒါလည်းကြောင်းတယ်အပရိယာလာတာဘာလဲပေးတယ်လဲအာရဗီလာကြောင်းမတ်တပ်ဆရာရဲ့လာတာဘာလဲပေးတယ်လဲအာရဗီလာပေါ့လို့ကျွန်တော်တို့ကြောင်းရဲ့အဖွဲပိတ်ကလည်းရမ်ဇန်အာရဗီလာဆိုင်ဘာလို့လဲဆိုကြောင်းပိတ်တယ်ရမ်ဇန်ဒီကြောင်းပြောင်းဖွင့်တယ်ဆိုတော့အတူရအဖွဲပိတ်နစ်စံနစ်ကုန်ဒီရဲနစ်တိဒီရဲနစ်ကုန်ရမ်ဇာန်နဲ့ပဲချိန်ပြီးလုပ်တာဖြစ်သည့်အတွက်ဒီကျောင်းဆရာတွေကလာတာကိုလည်းအာရီနာတွေချိန်ပြီးပေးပို့ရင်းပြီးအရှင်ပြေလာတော့ပဲလာတာအရှင်ပြေသလိုနှစ်အာရီနာတွေအလိုလိုရဆရာလက်ပြီးတော့ငါရတယ်မဟာရမလာတာဒါရတာရှာပါရဲ့လာတာဒါရဂျပ်လာတာအလိုလိုသူလာတယ်မမီဒါကျွန်တော်တို့ခါလာတွေမှာကျွန်တော်တို့အစ္စလာမ်နဲ့တတ်ဆိုင်တဲ့အရာတွေမှာပြောင်းလဲရမယ်ပြောင်းလဲမှုအဲအဲ့ဒီလိုမှဘယ်သူမှမပတ်ထားရင်အားလုံးဘုလဲကဖြစ်ထိုနည်းတော့ဘယ်တခြားအင်္ဂလိပ်လားနေနဲ့တွက်ထားတယ်လားအဲ့ဒီလားနေနဲ့အလုံးတိုင်းလုံးနဲ့မပိုင်ဘူးကြုံပိုက်
અરે હિસાબ ને રેત પાઈ લે અરે લો બોલે અરે તાઈને ચડોરો લોબુ યારે પેરુ યારે યુરો યારે સુરો સાઉન્ડ માં ભાગી ભાગી રહે યે અચ્છી બાત નહીં હે ભાઈ રહે યે અચ્છી બાત નહીં હે દી ઇશરાતી અલ્લાહ રે કુડી દી ત્યાધાર શી વાલીએ ને ઈગરે અલ્લાહ હુ અધિકા થા દિયો અલો તોક દે સોય મકાઉ હુ બધું એવું કહો ને ઇશરામ બે માં નુએ ભી લઉં લઈને પલી રે ચાઉ લે કહો ને ખરા તો અત્યંત ધારા રે કહો ને સરો અરી નો પી મપાઈ ઉરો બી એ પાઈ વાલે જો તો ને મકાઉ હુ સરો મકાઉ હુ સરે સાદા ઈ રે તો શૌ તે લા પછાઉ તે શૌ તે ધી મોલા અમલ લઉં તે સારો લોક તે ને લોક થાય દે અહીંયા કહો રા શિષ્ય લોકડા બલોકડા રો શે તાવે શી દે તું ને સાઈ રે દાજો અરબીલા ચલો મઠા ને પી તમે માં સદલા શી દે લો જોવા મે સદલા રે માં લેલા દી લેલા મે ના શી દે અરે લેલા રે માં મુહર્રમ પાલે રજબ પાલે ઝુલકાદા પાલે ઝુલહજ પા ઓર દીલા રી યે દી કા બધું તમા દા રે અલ્લાહ તમા અલ્લાહ ફળ દેના રા દાજો સદલા રો કો છોડારો અલ્લાહ પોમ્યા દેરો કહો રા મકાઉ દે લા તલા બાબુ કોને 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 પૂ કોને હાલો બબ સબલારો કોને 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 પૂ કોને હમજા પૂ કોને રજબ પૂ કોને દીવમા ચલારો કા મરહૂસ લા આ મેગલા લા કહો રો યા બેલા મા લપઈ દે લા બાબુ બેલા મા આ મેગલા લા સરા બશી ખવારો ચલારો ચાબુ લે હું નેગે રો ચલો રે ચોબુ લે દુજી સફર લા શાદી બોલો અરબી નો સફર લામા ને કાવું ચલો રો ઓ કે ટોટે ગોય દુરે રે કે સરો કે તે અયા લાવ દો સફર બેલા મે સફર અરબી લા રે મા સફર લા શી રે સરો મતી લો બાબા ને કા યાર કેલો ઓરો રુજી ને સફર લા ને કા પે બોલો પર સફર લા ને કા લો કોએ તે પર સફર નો આ ને લા લાવ તમને અરે મા અલ્લાહ ફરજી લા રે સદ લા રે મા બેલા મા આ મે લા લા તો મશીહુ આરો મિંગલારે ઈ વારે લાગીવે જોરે પૂવીરો મિંગલા શીરે લા અલ્લાહ લેલા ઉમેચે રે અરી ગ્વેલા પૂવીરો મિંગલા શીરે અરી લા તલા ઉ ચરોરો ચોંલે રે ને સાલા લે પીડે દી બોવા ચરોરો બોવા ઉ તોંતા મા શીવાય કો તોંતા યીને જિંદગી કો તોંતા બાઉ તોંતા લુડાય લુડાય કો બોવા ઉ પ્યે ચી મા ને પ્યે શેલા મા ને પી બો છે યા કો બોવા કો બાગાઉ રે મશીન લા બે ને મે બાગાઉ રે બે ચી ચરો ચી લો ચરો બાગાઉ રે ચરો કો ચરો મશીન લા ચરો ચી લો બાગાઉ તો બાગાઉ તો બાગાઉ રે ચી ઉ મેતા ઉ હો મે બાગાઉ રે બે બે ચી મે બાગાઉ રે સા સિન દા એ સા ઠવડ દે ઉ તે પોડ દે લેન જાઉ રે નખા ઠવડ યાર આ તે તોડી ના શુઈ જમો તે મતા મા યો શા બો કો રે ชีไลจองเนี่ยก็เลยอเมชีไลจองเนี่ยตัวพี่รออเมชีไลจองเนี่ยก็เลยถั่วล่ะเนี่ยอะไรตะบาดูบาวะเนี่ยบาบาวะจิบีมานะฤทธิ์มาเลยดาวเล่ขณะนี้เลยตะบองจิอตาลีอยู่พี่รอถอนแล้วปูได้มามานะเนี่ยโยยวินสนะคาลงตัวเนี่ยเปหลวานโนပြောนี่ดิเออกาบโลอาจีกาบโลก็ออกล่ะเบยลาจิเบยบาวะขณะมานะမာနာဆိုတာကအမြဲခင်ဗျားကိုယ်တိုင်ပိုင်ဆိုင်တဲ့ခင်ဗျားအတွက်အမြဲတည်မြဲတဲ့အရာပေါ်ခင်ဗျားမာနာမာနာခင်ဗျားအမြဲပိုင်တယ်ဘယ်တော့မှခင်ဗျားနဲ့မကွာတော့ခင်ဗျားပိုင်တဲ့အရာကအမြဲတည်မြဲတယ်ဘယ်တော့မှဖနာမဖြစ်ဘူးအဲ့ဒီလိုအရာခင်ဗျားပိုင်ရင်မာနာခင်ဗျားဘာပိုင်လဲအမြဲတည်မြဲတခုလုံးပြောရုပ်ရည်ပိုင်လားအမြဲကြောင်လက်ပေါ်အမြဲပိုင်ပါချီးဝါးရည်အမြဲပိုင်အာရာယာရုဘောအမြဲရဒါရီဘောခင်ဗျားမာနာမာနာသတိရတဲ့နောက်တစ်ခုပြောဂုံယူထိုက်တာကျွန်တော်တို့လည်းအမြဲပါသွားမှာအာခရတ်မှာတပ်ပေါ်အာမာတဲ့ခင်ဗျာအာမာပေါ့အမလပေါ့မာနထုံထိုက်တာကိုဂုံယူထိုက်ဂုံယူတာကမာနတော့ကွာဒါလည်းဂုံယူတော့ဘာလို့အလ်ဟမ်ဒူလ္လာဟ်အလ္လာဟ်ကိုဒီလိုထားတယ်ဒါကြောင့်မရှရူဒူအာတစ်ခုပြောပြီးဒီဘောချောတယ်မရှရူဒူအာတစ်ခုရာစူလ္လာဟ်ဆလ္လာလဟ်အလัยဟိဝါစလမ်သင်ပေးတာဒုက္ခတွေကိုတွေ့ဖားတယ်ဘာလို့ကိုယ်ထက်သိကြတယ်ကိုယ်ထက်သိကြတယ်ကိုယ့်ရဲ့ဆက်ပြီးဒုက္ခနဲ့ကြုံနေရတဲ့လူကိုမြင်တယ်အဲ့ဒီတွာဖတ်အဲ့ဒီတွာဖတ်လိုက်အဲ့ဒီဒုက္ခကိုရှိမရောက်လို့အခုခင်ဗျားတို့ရှိပါကျွန်တော်ဒီတွာဖတ်ပြရင်တမန်တော်ရဲ့မရှရူတွာဆဝါနီယက်နဲ့ခင်ဗျားတို့ချက်မှာမဟုတ်
ဟုတ်ကြတော့ပြောရတယ်ခင်ဗျားတို့ရှင်းပါအဲ့ဒီဒုက္ခကိုရှိမရောက်ဘူးဆိုတော့အဲ့ဒီဒုက္ခကိုရှိမရောက်ခြင်းလို့ခင်ဗျားတို့ဖတ်ကျွန်တော်တို့အကျိုးမရှိရင်ဖာရီတာမရှိမှာအလုံးဝဘလို့အစ်စတိဖာရောကတောင်းပါတော့ကအကျိုးရှိပါလို့အခုဒီသူကလည်းဒုနီယာရဲ့အကျိုးခင်ဗျားတို့မတင်ပြဘူးဆဘာပြရမယ်ဆိုရင်ဆဘာပြမယ်အလုပ်တွေအများကြီးပဲတဲ့ဒါဟောက်ထားတော့ဟောမပေါ့အဲ့ခုခင်ဗျားတို့ဖတ်တော့လေဒီသူကဘာလို့ဖတ်ပါလဲလံဂရာကိုမြင်တော့ဒီသူကဖတ်တဲ့ကိုလံဂရာမဖြစ်ကောင်းတာဒီတော့ဒီလိုအပ်ဖတ်တယ်သဘောလို့ဒီလိုဖတ်တာမဟုတ်ကောင်းတာမဖြစ်ဆိုတော့ဒုက္ခတွေကိုမြင်အဲ့ဒီသူကဖတ်ကိုဒီဒုက္ခမရောက်အလ်ဟမ်ဒူလလာဟီလဇီအာဖာနီအလ်ဟမ်ဒူလလာဟီလဇီအာဖာနီမင်မဘတ်တလာကဘီဟီမင်မဘတ်တလာကဘီဟီဝဖဒ္ဒလနီဘီမာရဇက်ဘာလဲဝဖဒ္ဒလနီففضلني على كثير ممن خلق تفضيلا توالي من ما الحمد لله الله شكر له عافاني الله جواب علي دوخا غالي لنيي وي فيها عافا عافيه فيها لو جنو طولو زنگا ما فيبو طولو لنگرا ما فيبو طولو دي يوغا ما فيبو وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا اللہ فاضینا رب مخلوق کی مخلوق کی ریاضی شیئے دیرا بابا جی میں دی دوکہ بطیر اللہ چنو تیزار آرہ فضیلت پیرا ای دعا پھر ای دوکہ اور ای دعا گا چنو رب تو دو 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 پاو ڈالا دنیا ای دوکہ یو دے روشے ماری دعا پا اوہ لوبیا خجا شیو اکرو پہ لگرا کی میرے سنو پہ میو پاو کی میرے دوکہ رکھو رہی ہے شایلی آر ای دوکہ دے میرے میرو نورو یکو دعا پھر ای الحمدللہ اتے چوں نہیں آ رہی مصیبت بے بلا دا اللہ چڑو لنگے میں پی رہا ہے اللہ کو شکر لو سو بلو ائی تو دعا پھا لے تو اللہ دی دعا دی یوگا پی نہ پھڑ دو تو ائی دعا دی ائی لو تاں من دکھا دے لی ہوں بے نی پھا رہا بہو کھلیا شے ما ائی لو دکھا دے پیو پھڑ دے دی دعا پھا ائی لو بے بہو شے ہوندی دا شے لو نا دے کنا شے لو نا အဲ့ရှင်းရုံသွားရင်ရှင်းရုံအနာရောက်ရင်လည်းဒီလိုပါဘာလို့အော်ရှင်းရုံထဲမှာလူတွေအိယာတွေမှာနေနေတဲ့လူတွေရှိနေအလ္လာဟ်ကဘာလို့မသိထားဘူးအလ်ဟမ်ဒူလ illah လ ذي အာဖာနီမင်မဘတလာကဘီဟီဝဖဒ္ဒလနီအလာကသီရင်မင်မန်ခလကတောဘီလသူတို့အလ္လာဟ်မနေတော့အလ္လာဟ်ကသွားတယ်သူပြေးသေးတယ်ဒါအဲ့လိုယောဂအလ္လာဟ်ထိနေဆောက်ဆောက်အဲ့လိုပဲရှင်းရုံနာရောက်ရင်ရှင်းရုံရောက်ရင်ဒီတော့ဖတ်ရလို့ပဲတဲ့ဂုဏရာဂုဏလုံးနေတဲ့လူတယောက်ကိုညည်လဲအဲ့ဒီတော့ဘုရားဘုရားခမယောအလုံးရှင်းရကအရက်ပေးမတော့အရက်ပေါချင်းဆိုတော့ဂုဏကနေခမယောအလတ်ခင်းနေဆောက်ချုပ်အဲ့ဒီဂုဏခမယောမလို့ဂုဏရောလူတိုင်းဂုဏလုံးတယ်တမရီဂုဏခမယောမလို့အဲ့တော့ခမယောကခမယောမလုံးတဲ့ဂုဏတစ်ခုတခြားလူတယောက်လုံးတာညည်ဘလူတယောက်မူးဘူးမူးပြီးရဲပြီးတော့အော်ရစ်ဆက်ဒီလူကိုတော့မှအများပုတ်ခတ်တာလို့အပြစ်တင်တာလို့သုံးပါတာလို့နောက်ပါတော့လောလောနဲ့အယက်သမားပြောက်ကိုမြင်ပြီးအယက်တော့တဲ့ဂုဏလုံးနေတဲ့ဂုဏသာပြောက်ကိုမြင်ပြီးအဲ့ဒီသူကဖတ်လိုက်အလ်ဟမ်ဒူလ illah လ ذي အာဖာနီမင်မဘတလာကဘီအတင်းကိုအလ္လာဟ်မုဘတလာလုပ်ထားတယ်အတင်းကိုအလ္လာဟ်နင်မိုးထားတဲ့ဒီဂုဏကနေအလ္လာဟ်ကျွန်တော်မျိုးကိုကယ်ဟားအလ္လာဟ်ကျေးဇူးတင်တယ်အလ္လာဟ်အယက်သမားလို့ရှိရှာအောင်အဲ့ဒီဒုဝါအဲ့ဒီကိုယ်နဲ့ကားကိုယုံနေရနေလို့ဆိုတာတော့ကိုဒီကိုယ်တော်မလို့ပြီးတော့ပါအလောက်ကျေးဇူးတင်အရှာမောတာလာအလ္လာဟ်အဲ့ဒီကိုယ်တော်ခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့ပေးမလို့ခေါင်းတွေကလည်းလူပြောတခြားဇေလာလို့ခင်ဗျားသူ့ကိုပုတ်ခတ်တာဆုံးမတာနောက်ပါလို့လောလောနဲ့အဲ့ဒီတရင်ကြပြီးကိုယ့်ကိုအလ္လာဟ်ကယ်ရတဲ့ပုံမှာဖတ်လိုက်အလ်ဟမ်ဒူလ illah လ ذي အာဖာနီမင်မဘတလာကဘီအတေကိုအလ္လာဟ်ဒီဂုဏရဲမှာနင်မိုးတလို့အလ္လာဟ်ကျွန်တော်မနင်မိုးသေးဘူးကဲဟာတော့လာအလ္လာဟ်ကျေးဇူးတင်တယ်ဘယ်တော့မှခရယာကျင်နာဂုဏမဖြစ်စေအနေဆုံးများလူပြောခါတိုက်ပြီးတော့ခါပြီးတော့တိုင်ပြီးခါလာတယ်သူခါလာတာဘလို့နေလဲတော့မှမေးတော့တော့သူကဖတ်တယ်အလ်ဟမ်ဒူလ illah ဒီအာမန်မေအလ္လာဟ်ခါတိုက်ခါတယ်ငါမတိုက်တာဘယ်တော့မှခါပြီးခါတယ်ရှိဘူးလားမသိဘူးဒါဒီသူကမဆုံးသူကကြက်လိုက်ကျွန်တော်တို့ဂူလာရီလဲအရှောက်ပေါ့တာလားအလ္လာဟ်ကျွန်တော်တို့ကိုထိန်းသိမ်းဆောင်ဆောင်ပဲပြီးတခြားယောဂတွေယောဂဘေးဗလာတွေလဲမြည်ပြီးယောဂတွေတယောက်မြည်ပြီးအဲ့ဒီသူကဖတ်လိုက်ပြီးအလ္လာဟ်ကျွန်တော်တို့ကိုကျေပဲမလို့လူနာမေးခင်ဗျားတို့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုရက်ွက်တွေပူတော်သွားသည်
لونا درے میرو ڈوکا دے درے میرو ہرا تو خوب کو انو درے میں تو آئے لے درے میرا ہو میرا ہو لو لو کے صحیح ہے ماری دو اوئے بھلے ہلے کیا دی ائی لو مصیبت دیو ائی لو ڈوکا یہی دیو ائی لو توسا یہی دیو انشاءاللہ تعالی اللہ چرو رو کو پہ چا دے ما محب اللہ جی چرو رو آلو نا لے میں توفیق چھو نو ہوا تو آخر دعوانا